توبہ کر لی، پھر گناہ کیا پھر توبہ کر لی، پھر گناہ کیا پھر توبہ کر لی، اس نے توبہ کے فریضے میں کوتاہی نہیں ہونے دی. اللہ کہتا ہے ان اللہ یحب التوابین، اس کی بار بار توبہ ٹوٹ جاتی ہے لیکن اسے اس توبہ کے فریضے پہ استقامت ہے، یہ توبہ نہیں چھوڑتا. فرمائیے یہ میرا محبوب ہے، یہ میرا محبوب ہے. سبحان اللہ، دن میں 10 مرتبہ غلطی کر بیٹھا، 10 مرتبہ ندامت سے توبہ کر لی، ارے میرے عزیز ہو تب بھی اس کا کچھ نہیں گیا. توبہ کا فریضہ ایسا ہے. ان اللہ یحب التوابین، تائب نہیں کہا، تواب، توبہ کی ٹوٹ گئی، توبہ کی ٹوٹ گئی، توبہ کی ٹوٹ گئی، لیکن اسے توبہ کے استقامت مل گئی، ندامت، شرمندگی، اندر دکھ پیدا ہو گیا، اندر دکھی ہو گیا، غمگین ہو گیا، مجھ سے یہ غلطی کیوں ہو گئی، میرا یہ نقصان کیوں ہو گیا، یہ دکھ یہ غم بار بار پیدا ہو رہا ہے. تو فرمایا یہ بھی اللہ کا محبوب ہے. کیا برکتیں ہیں اس فریضے کی.